मजबूर हो जो मुस्तफा के इश्क में मजबूर। लेकिन जब बारगाह मुस्तफा में आ गया, खुदा की कसम मुस्तफा ने उसे अपनी उम्मत का मुअल्लिम और अपनी उम्मत का उस्ताद करा। अब मिलाद का जुलूस निकाल लो, जुलूस कहाँ लिखा हुआ है, झंडे लहरा रहे हो, झंडे कहाँ लिखे हुए हैं, ये मस्जिद को सजाना, ये लाइट लगाना, घरों पे तिरंगे लहराना, ये रैलियां निकालना, ये जुलूस निकालना, ये माइक का इंतजाम करना, ये मौलवियों को जमा कर लेना, ये हलवा बनाना, ये सब कहाँ लिखा हुआ है। जबकि सादा सा जवाब ये है, अगर आपसे कोई इस तरह का सर फिरा आदमी ये तलाश करे ये कहाँ लिखा है, मुख्तसर सा जवाब, न बुखारी का हवाला देने की जरूरत है, न तिरमिज़ी का हवाला देने की जरूरत है, न इब्ने माजा पढ़ने की जरूरत है, न इब्ने कसीर बताने की जरूरत है, न तबक़ात खोलने की जरूरत है, न कुरान से दलील देने की जरूरत है, बल्कि इश्क के लहजे में कहा करो। अरे ये नादान तो मुझसे पूछ रहा है मुस्तफा की मिलाद का सबूत कहाँ है? अरे ये सुन्नियों के मुकद्दर में लिखा हुआ है। जिस सुन्नी के मुकद्दर आप लोगों से वो बातें बताई जाए तो आपके मुस्तकबिल में आपको काम आए। मदीनातुल मुनव्वरा में एक आशिक हाजी साहब तो अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हज की सआदत हासिल करके आए हैं। मैं आपकी बारगाह में दुआ है कि हज को कबूल फरमाए, और जो हम लोग तमन्ना लिए बैठे हैं रब की बारगाह में दुआ है कि मौला हम सबको भी मुस्तफा के दयार में हाजिरी का शर्फ अता फरमाए। एक मदीने में आशिक है, 40 साल गुजर गए, कभी वहां की पुलिस ने ये नहीं पूछा कि वो कहाँ थे, क्या तुम्हारे पास कोई कामा वगैरह, कोई तुम्हारे पास कोई सर्टिफिकेट है, तुम हो कहाँ की, कोई तुम्हारा वीजा वगैरह है यहाँ का? 40 साल तक किसी ने नहीं पूछा। 40 साल गुजरने के बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अज़हर के करीब जा रहा था, एक वहां के पुलिस वाले ने पकड़ा और कहा बताए आशिक कहाँ जा रहे हो, कोई कामा वगैरह है? उसने कहा 40 साल गुजर गए, आज तक कामा याद नहीं आया, आज तुम मुझसे कामे के बारे में पूछ रहे हो? कहा हाँ, कहा मैं बताता हूँ मेरा कामा कहाँ है। यानी कामा एक पासपोर्ट की शक्ल होती है, वहाँ की कोई सर्टिफिकेट होती है, तो हर वक्त वहाँ के हाजी चाहे उम्रा करने वाला हो उसके जेब में होती है। उसने कहा मैं तुम्हें अभी अपना कामा बताता हूँ। ले गया रसूलुल्लाह के रोज़े अज़हर के सामने और इशारा करके कहता है हाजा कफीली, अरे ये है मेरा कफील जिसके बारे में तुम पूछ रहे हो। जब ये कहा पुलिस वाला हैरान होकर कहता है ये कैसी बात कर रहे हो, क्या ये तुम्हारा कफील है? कहा हाँ हाँ, सबसे बड़ा कफील तो ये है, इसी कफील की अरे नज़रे इनायत का सदका है। आज 40 साल गुजर गए हैं, किसी ने नहीं पूछा, आज पहला तू है कि तू मुझे पूछ रहा है बता तेरा कफील कौन है? तो मैंने तो हक बता दिया कि यही मुस्तफा मेरे कफील है। जब इतना कहा तो उसने कहा छोड़ दो इसे, ये तो मजनून है। कहता हाँ हाँ, इसमें कोई शक नहीं है, मैं मजनून हूँ, लेकिन वो मजनून नहीं हो जिसे दुनिया ने बदनाम मेला के इश्क में किया है। मैं हकीकी मजनून हूँ जो मुस्तफा के इश्क में मजनून है। आशिक हुआ। अब आशिक क्या कहता है? वही बात, कदमों में सभी को रहने दो, चेहरे का तस्वुर मुश्किल है। आप ही बोले साथ पड़े, अगर आपकी तमन्ना है कि मुस्तफा के कदमों में अगर हमें जगह मिल जाए, यही हमारी रूह और हमारी आंखों का मेराज है। जो चाहता है कि हमें नाले में मुस्तफा की गुबारी मिल जाए, हम इसे भी सुरमा तस्वुर करें तो वो भी मेरे साथ पढ़ सकते। कदमों में सभी को रहने दो, चेहरे का तस्वुर मुश्किल है। जब चांद से बढ़कर चेहरा रुखसार का आलम क्या होगा। जब चांद से बढ़
چاند سے زیادہ خوبصورت، چاند سے زیادہ خوبصورت مصطفیٰ کی ایڑی مبارک ہے۔ اب رخسار کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ کا رخسار کا عالم اللہ کا۔ اچھا ایک بات، ایڑی کی بات آ گئی تو میں نے پہلے ہی کہا کہ مومن کی معراج نالین مقدس کی غبار ہی تو اپنا معراج سمجھے، اور کبھی اس سے بڑھ کے آگے کی نہیں سوچتا ہے۔ ایک صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی، طبقات ابن سعد میں یہ روایت موجود ہے، اور ہم جواہر البحار کے اندر میں یہ روایت موجود ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ سعادت نصیب تھی کہ پوری زندگی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم اور نوکر بن کے زندگی، لیکن خادم آج کے خدام کی طرح نہیں۔ اب تو نہ ویسے مالک رہے نہ ویسے خدام رہے۔ اب وہ خادم بھی کیسا خادم جس کی ڈپٹی کیا تھی کہ صرف نالین مقدس کو اٹھا کر کے جو ہے سنبھال کے رکھنا، اور نالین مقدس کی عزت اور ادب کرنے کا مقام اور جو صلہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے عطا فرمایا وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سنو کہ جاؤ میں نے تجھے اپنی امت کا معلم کائنات بنا دیا، سبحان اللہ، معلم امت بنا دیا۔ ایک وہ خادم، وہ صحابی رسول جو بارگاہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میں آنے سے پہلے کچھ نہیں جانتا تھا، لیکن جب بارگاہ مصطفیٰ میں آ گیا، خدا کی قسم مصطفیٰ نے اسے اپنی امت کا معلم اور اپنی امت کا استاد کرا۔ اب مجھے بتاؤ، ہے کوئی دنیا میں ایسا استاد، ایسا کوئی معلم جو عبداللہ ابن مسعود کا مقابلہ کر سکے؟ سبحان اللہ۔ وہ عبداللہ ابن مسعود جو آج کی تاریخ میں دنیا کے تمام تر صحابہ کرام میں سب سے افضل و اعلیٰ قرار پائے علم کے اعتبار سے، مصطفیٰ نے اپنی امت کا معلم قرار دیا، تو گویا کہ وہ تمام علماء، تمام حفاظ کرام، تمام جو ہے کہ عالماء کرام، تمام محدثین و مفسرین اور تمام فقہاء کرام سے افضل و اعلیٰ۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا ہر ایک عالم کو جب آپ دیکھتے ہیں تو کسی مدرسے سے، کسی کالج سے، کسی یونیورسٹی سے، کسی انسٹیٹیوٹ وغیرہ سے پڑھ کے آتا ہے۔ کوئی ایسا ہے کہ جو کسی مدرسے میں، اسکول میں، کالج میں نہیں گیا تب بھی اپنے آپ کو عالم اور مولانا، حافظ اور مفتی، محدث، مفسر اور ٹیچر، پروفیسر کہلائے؟ کوئی نہیں۔ یہ شرف صرف اللہ رب العزت نے عبداللہ ابن مسعود کو عطا فرمایا، جو کسی یونیورسٹی اور کالج اور مدرسے میں نہیں گیا، مصطفیٰ کی نالین مبارک کو اٹھا کے رکھتا رہا۔ مصطفیٰ نے معلم کائنات بنا، مصطفیٰ نے معلم کائنات بنا دیا۔ وہی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دن کسی نے عرض کیا، عبداللہ ابن مسعود تم اتنے بڑے عالم کیسے بن گئے جبکہ تم مدرسے اور یونیورسٹی میں نہیں گئے؟ کہا مصطفیٰ کی نالین مقدس کو اٹھا کر اپنی آستین مبارک میں چھپا دیا کرتا تھا، اور کبھی کبھی اسی نالین مبارک کو میں چپکے سے جو ہے اپنے کرتے کی آستین میں لے کر اپنے سینے سے لگا لیا کرتا تھا۔ خدا کی قسم مصطفیٰ کی نالین مبارک کو سینے سے لگانے کی برکت سے اللہ نے میرے سینے کو مدینہ بنا دیا۔ کہا میرے سینے کو اللہ رب العزت نے علم کا مدینہ بنا دیا، محبت کا مدینہ بنا دیا، عشق کا مدینہ بنا دیا۔ تو گویا پتا چلا ارے علم کسی یونیورسٹی اور کالج سے نہیں ملتا ہے، علم حاصل کرو، لیکن اس علم پر دست بردست حاصل کرنے کے لیے چاہیے تو پھر مصطفیٰ علیہ رحمت صلی اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क और मोहब्बत उसके दिल में पैदा हो। कहते हैं मैं हुजूर के साथ जब भी कभी सफर में जाता तो जब मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर के इंतहा पर किसी पर पड़ाव डालते, जब अपनी नालेने मुबारक को उतारते थे, अब्दुल्ला इब्न मसऊद कहते हैं कि मैं पूरी तौर पे मुस्तफा के नालेन को उठाता और उठाने के बाद अपने जुबे की आस्तीन में छुपा लेता, और जब कोई नहीं देखता तो मैं वही छुपे हुए नालेने मुबारक को जो मैं अपनी सीने से लगा करके रब की बारगाह में दुआ करता। मौला भी मदरसे नहीं गा पाया हूँ, मैं आलिम नहीं बन पाया हूँ, हाफिज नहीं बन पाया हूँ, लेकिन तेरे मुस्तफा का नौकर तो हूँ। मेरे अल्लाह मुझे मुस्तफा के इस नौकरी के सदक़े में इल्म की दौलत से माला माल करवा दे। तो अल्लाह ने मुझे इस इश्क और इस अदब रसूल की वजह से और नालेने मुक़द्दस की अदब की वजह से मुझे आलिम भी बना दिया, हाफिज भी बना दिया और बड़ी और मुस्तहिद भी बना दिया। अब आप अंदाजा लगाइए इतने बड़े सहाबी ने इज्जत किया। अब मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ जो उस शार के रसूल के इश्क में दखना डालने की कोशिश करते हैं और इतराज करते हैं, ये सब कहाँ लिखा है? आज लोग इतराज करते हैं कि नहीं करते? मिलाद कहाँ लिखा है? जुलूस निकाल रहे हो, जुलूस कहाँ लिखा हुआ है? झंडे लहरा रहे हो, झंडे कहाँ लिखे हुए हैं? ये मस्जिद को सजाना, ये लाइट लगाना, घरों पे तिरंगे लगाना, ये रैलियां निकालना, ये जुलूस निकालना, ये माइक का इंतजाम करना, ये बोलनियों को जमा कर लेना, ये हलवा बनाना, ये सब कहाँ लिखा हुआ है? जबकि सारा जवाब ये है, अगर आज से कोई इस तरह का सर गिरा आदमी इतराज करे ये कहाँ लिखा है, मुख्तसर सा जवाब, न बुखारी का हवाला देने की जरूरत है, न तिरमिज़ी का हवाला देने की जरूरत है, न इब्ने माजा पढ़ने की जरूरत है, न इब्ने कसीर बताने की जरूरत है, न तबक़ात खोलने की जरूरत है, न कुरान से दलील देने की जरूरत है, बल्कि इश्क के लहजे में कहा करो। अरे ये नादान तो मुझसे पूछ रहा है मुस्तफा के मिलाद का सबूत कहाँ है? अरे ये सुन्नियों के मुकद्दर में लिखा हुआ है। जिस सुन्नी के मुकद्दर में लिखा है मुस्तफा का मिलाद मनाकर खुद भी अमन में रहना चाहता है, अपने अहलो अयाल को भी अमन में रखना चाहता है और अपनी बस्ती को भी अमन और अमान में रख सकता है। लोग एतराज करते कि नहीं करते? कहाँ लिखा है? मैं इन लोगों से पूछना चाहता हूँ, अब्दुल्ला इब्न मसऊद ने ये जो कुछ किया, नाले में मुबारक को उठा के आस्तीन में छुपाया, सीने पे लगाया, गुबार को लेकर के थोड़े आंखों से मरा। दूसरी रिवायत में हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक यहूदी की बेटी ने आकर के कहा मुस्तफा की नालेन कहाँ है? उसने कहा आप क्या करते हैं मुस्तफा की नालेन से? कहा सुनो मुझे बताओ है कहाँ है? तो जाबिर ने कहा कि दरवाजे के पीछे रखा हुआ है। यही जाकर के उसने जो है मुस्तफा की नालेन मुबारक को उठने से उठाया और अपने दुपट्टे को सर से उठाया, उठाने के बाद रखा, नालेन मुक़द्दस की गुबार को लेकर के उसने जो है अपने दुपट्टे पे झाड़ा और बंद करने के बाद दौड़ की भर गई। जाने के बाद अपने बाप से कहा अब्बा जान मैं तुम्हारा इलाज करना चाहती हूँ। बाप कहता बेटा क्या इलाज करवाओगी? जमाना गुजर गया है, आदमी की बेदाई चली गई है, बड़े बड़े हकीमा के पास लेकर के गई हो, बड़े बड़े डॉक्टरों के पास लेकर के गई हो, बड़े बड़े माहिरों के पास लेकर के गई हो, आज तक मेरा इलाज नहीं हुआ है। आज आखिर कौन सा डॉक्टर लेके आई हो जो मेरी आंखों का इलाज कर दे? कहा अब्बा घबराने की जरूरत नहीं है, मेरा यकीन और विज्ञान कहता है कि मैं आज इस डॉक्टर को लेकर के आई हूँ, इंशाअल्लाह अज़ीज़ तुम्हारी गई हुई बीमारी वापस आ जाएगी। जब इतना कहना था वो यहूदी की बेटी बाप को लेकर के आती है, जब बाप को लेकर के आई और उसके बाद अपनी जो है नाले में उसको क्या कहते हैं कि अपने दुपट्टे पर नाले में मुस्तफा के पीछे लगने वाले गुब्बार और उस मिट्टी को जो है अपने बाप की आंख में लगाई तो आंखों की गई हुई बीमारी वापस आ गई। कहता है बेटी बताइए कौन सा डॉक्टर है? कहा नहीं बाबा इस डॉक्टर को तुम नहीं जानते हो। कहा नहीं मैं देखना चाहता हूँ वो डॉक्टर है आखिर कौन सा? तो इतना बड़ा माहिर डॉक्टर है कि जिसके सामने सारे डॉक्टर जो है फेल हो जाते हैं, वो डॉक्टर कौन सा है? कहा बाजान वो कोई बुनियादी डॉक्टर नहीं है, वो वही तो है जिसे
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ رسالہ، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، نعرہ اسلام یہ ہے اس شاہ کے رسول کی فہرست اور اس کے رسول کے یہ انداز ہے. اب میں ان لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو آج ان تمام ترمام اڑاتے اہل سنت پر جو اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں عبداللہ ابن مسعود نے جو نالے میں مصطفیٰ کی غربات کو اٹھا کر اپنے چہرے سے نگاہ لگا دیا، یہ قرآن مقدس کے کون سے پارے میں لکھا ہے؟ قرآن مقدس ان کی سورہ مبارکہ میں لکھا ہے، قرآن مقدس ان کی آیات بینات میں یہ لکھا ہوا ہے. تو میرا یقین ہے زمانہ گزر جائے گا، پوری یونیورسٹیوں کو خود کے اندر جا کر علم حاصل کرنے کے بعد، بڑے بڑے کالجوں میں پڑھنے کے بعد، بڑے بڑے جامعوں کے پڑھنے کے بعد، بڑے بڑے اداروں سے ڈگریاں لینے کے بعد بھی کوئی بھی غیر مرتبہ فکر کا مولوی یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ عبداللہ ابن مسعود نے جو کیا وہ قرآن کی کس ورق میں لکھا ہے، قرآن کی کس آیت میں لکھا ہے. بلکہ ہر ایک یہ جواب دے گا ارے یہ عبداللہ ابن مسعود نے جو کچھ کیا ہے یہ اس کے عشق کا معاملہ تھا، یہ اس کی محبت کا تقاضا تھا. جب بندہ محب بن جاتا ہے پھر محبت رسول میں جو چاہے سو کر لیتا ہے. آپ یہی جواب دیتے جناب محبت کا یہ انداز ہے، سنی محبت رسول میں جلوس بھی نکال رہا ہے، تمہیں کیا اعتراض ہو رہا ہے؟ سنی اپنی مسجد کو سجا رہا ہے مصطفیٰ کے آنے کی خوشی میں، تو تمہیں کیا اعتراض ہے؟ سنی اپنے جلسگاہ کو سجا رہا ہے محبت رسول کی آمد کی خوشی میں، تمہیں کیا اعتراض ہے؟ آؤ میں اب آخری بات بتا کے آپ کے سچ کے سامنے سے رخصت ہو جاؤں گا. بہت زیادہ وقت گزر گیا ہے، آپ معاف کر دیں اگر زیادہ وقت لگ گیا. آخری بات بتاؤں گا. آج دنیا میلاد النبی کے تعلق سے سوال کرتی ہے کہ میلاد النبی منانے کا فائدہ کیا ہے، میلاد النبی منانے کا ثبوت کہاں ہے؟ جبکہ میں کہتا ہوں میلاد النبی کا ثبوت قرآن میں بھی ہے، احادیث رسول میں بھی ہے، اقوال صحابہ سے بھی ثابت ہے اور اقوال مجتہدین سے بھی ثابت ہے، اور یہاں تک کہ آدم سے عیسیٰ تک ہر ایک نبی سے ثابت ہے مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منانا سنت پروردگار بھی ہے اور سنت مصطفیٰ بھی. لوگ کہتے ہیں کہاں لکھا ہوا؟ آؤ میں آپ کو آخری بات بتاؤں. قرآن مقدس میں اللہ رب العزت نے ایک پیغمبر کے جلوس کو بیان کیا. بولے سبحان اللہ. آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ جن لوگوں کو میری بات سمجھ میں آ گئی اور دل مطمئن ہو گیا جی لگا کے ہوا میں سبحان اللہ. قرآن مقدس میں ہم ایک نبی کے جلوس کو بیان کیا ہے. سبحان اللہ. قرآن مقدس میں سورہ نمل کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَحُشِرَ سُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ وَهُمْ يُوزَعُونَ. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اور ہم نے سلیمان علیہ پیغمبر علیہ السلام کے لیے ان کے لشکر کو جمع کر دیا. اب ان لشکر سلیمان میں تھا کون؟ قرآن نے واضح فرما دیا من الجن والانس والطیر. اس سلیمان علیہ السلام کے لشکر میں جنات بھی موجود تھے. بولے سبحان اللہ. انسان بھی موجود تھے والطیر اور پوری دنیا کے پرندے بھی وہاں جلوس سلیمان میں شرکت فرمائی. اب رب نے یہ کنسپٹ واضح فرما دیا وَهُمْ يُوزَعُونَ اور وہ سب الگ الگ ان کے گروہ بنا دیے گئے، الگ الگ ان کو جمع کر دیا، الگ الگ قسموں میں ان کو تقسیم کر دیا ہے. اور اس پورے لشکر کی رہبری اللہ کے پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام فرما رہے ہیں. پورے لشکر
سلیمان پیغمبر علیہ السلام کے سبحان، اور سلیمان پیغمبر علیہ السلام آگے آگے چل رہے ہیں، اور یہ 12,000 مربع زمین پر پھیلا ہوا لشکر جو ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے۔ چھوٹا سا لشکر تھا، چھوٹی سی ریلی نہیں تھی جو صرف اس بادشاہ کی اڈے کے قریب میں ہو کر کے ریلی میں شرکت کر کے واپس اپنی مسجد میں آ گئے۔ 12,000 مربع زمین پر پھیلا ہوا لشکر جلوس کی شکل میں سلیمان پیغمبر کے پیچھے چل رہا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی کی اقتدا میں چل رہا ہے، اور وہ لشکری ہیں کون کون سے؟ جنات میں سے بھی ہیں، انسانوں میں سے بھی ہیں، اور پرندوں میں سے بھی ہیں۔ سبحان اللہ۔ آگے قرآن اس لشکر کی وضاحت کس انداز میں فرما رہا ہے کہ لشکر چلا کہاں سے، پہنچا کہاں پر؟ حتی اذا آتوا علی واد النمل، یہاں تک کہ وہ لشکر چلتا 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 وادی نمل میں پہنچا۔ سبحان اللہ۔ یہ وادی نمل کون سی جگہ؟ یعنی وہ جگہ جہاں چونٹیوں کے مسکن تھے، چونٹیوں کے گھر ہوا کرتے تھے، جہاں چونٹیاں رہا کرتی تھی، وہاں جب یہ لشکر پہنچا، قالت نملۃ، ایک چونٹی بولی جو چونٹیوں کی سردار تھی۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیے اللہ نے کیسی زبان عطا فرمائی چونٹیوں کو بھی۔ ہم تو دعا کرتے مولا ایسی عقل، چونٹیوں والی عقل بھی آج معترضین اور معاندین مصطفیٰ کو بھی عطا فرما۔ تو آج اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جو اپنے عقل کے ترازو میں اور دنیاوی ترازو کے پلے میں مصطفیٰ کی علم کو ناپنا چاہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کم از کم اس نمل والی عقل کو رکھ لو، خدا کا خوف تو کر لو، کس ذات کے اوپر حملہ کر رہے ہو۔ چونٹی کہتی ہے قالت نملۃ، ایک چونٹی بولی، ایھا النمل، اے چونٹیو، ادخلوا مساکنکم، تم اپنے اپنے گھروں میں اپنے اپنے مسکنوں میں داخل ہو جاؤ، لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ، کہیں سلیمان پیغمبر اور اس کا لشکر تمہیں کچل نہ ڈالے، وہم لا یشعرون، اور انہیں شعور بھی نہ۔ اب قرآن نے تو واضح کر دیا کہ جلوس نکالنا یہ صرف ذات مصطفیٰ کے لیے خاص نہیں ہے، بلکہ میرے جتنے پیغمبر ہیں ان کے لیے بھی نکالنا ثابت ہے۔ اور سب سے بڑا جلوس روب کائنات پر جلوس جو ہے سلیمانی نکالا گیا تھا۔ سلیمان پیغمبر کی جو اقتدا میں سب سے بڑا جلوس نکلا لشکر کی شکل میں، میں پوچھنا چاہتا ہوں جو لشکر تھا تو سلیمان کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا، کیا اس سے بڑا اور کیا جلوس ہو سکتا؟ اور جلوس محمدی پر اعتراض کرنے والوں، اس سے بڑی اور کیا دلیل ہو سکتی؟ اچھا ایک بات یہ تھی آپ